الأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركات الضالين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کھلی ہوئی آزادی اور فتح عطا کر دی ہے تاکہ اللہ تعالیٰ تمہاری اگلی پچھلی تمام کوتاہیوں کو معاف کر دے اور تاکہ اپنی نعمت تم پر مکمل کر دے اور تمہیں سیدھے راستے پر لے چلے اور تاکہ اللہ تعالیٰ تمہاری ایسی مدد کرے جو سب پر غالب آ جائے. وہی ہے جس نے آزادی کی بدولت ایمان والوں کے دلوں میں سکینت نازل فرما دی تاکہ اللہ تعالیٰ آزادی کی برکت سے ان کے ایمان میں مزید ایمان کا اضافہ کر دے مزید ایمان کا اضافہ ہو جائے اور آسمانوں اور زمین کے تمام لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ تعالیٰ علم کا بھی مالک ہے حکمت کا بھی مالک ہے تاکہ وہ مومن مردوں اور عورتوں کو ایسے باغات میں داخل کرے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں جہاں وہ ہمیشہ بسے رہیں گے اور ان کی برائیوں کو ان سے دور کر دے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور تاکہ اللہ تعالیٰ ان منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو عذاب دے جو اللہ کے ساتھ بدگمانیاں رکھتے ہیں برائی کا پھیرا انہی پر پڑا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہے اس نے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا ہے اور ان کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے اور وہ جہنم بہت ہی برا ٹھکانا ہے اور آسمانوں اور زمین کے تمام لشکر چاہے وہ افرادی قوت ہو یا عسکری طاقت ہو سب اللہ کے قبضۂ قدرت میں سب اللہ ہی کے لیے ہے اور اللہ تعالیٰ اقتدار کا بھی مالک ہے حکمت کا بھی مالک ہے. اے پیغمبر ہم نے تمہیں گواہی دینے والا خوشخبری دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے تاکہ اے لوگوں تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ اور اس کی مدد کرو اور اس کی تعظیم کرو اور صبح و شام اللہ تعالیٰ کی تسبیح اور پاکی بیان کرو. صدق اللہ مولا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ یہ تھے محمد یونس بھائی جو تلاوت قرآن پاک سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے اور اب ان جشن آزادی کی تقریبات کا باقاعدہ آغاز ہوا جاتا ہے. آج 5 سٹار چرنگی پر یہاں سے میں آواز لگاؤں گا اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آج 5 سٹار چرنگی پر بانیان پاکستان کی اولادیں موجود ہیں. موجود ہیں تو ہاتھ فضا میں بلند کر کے بتائیں. آواز پورے پاکستان میں جانے
جانی چاہیے اور ان اشعار کے ساتھ میں ملتمس فاروق ستار بھائی سے کہ کٹ جائے جو زبان تو ہوش ہلاتے رہنا اپنے ہونے کا احساس دلاتے رہنا میرے لہجے میں میری انتہائی قابل احترام سربراہ ایم کیو ایم پاکستان خالد مقبول صدیقی بھائی اراکین رابطہ کمیٹی تمام تحریکی ساتھیوں اور آج فائیو سٹار چورنگی پر جوش و خروش اور پورے جذبے اور ولولے کے ساتھ یہاں موجود بانیان پاکستان کی موجودہ نسل کے بیٹے بیٹیوں میرے مظلوم قومیتوں سے تعلق رکھنے والے بہنوں بھائیوں میڈیا کے دوستوں آلیان کراچی السلام علیکم آپ کے اس جواب نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ جو پاکستان بنانے والے ہیں وہ آزادی کی قدر جانتے ہیں آزادی کا پاس کرتے ہیں اور شایانہ شان طریقے سے یوم آزادی مناتے ہیں ہم نے اشرائے آزادی بنایا اس لیے کہ یہ ریفریشن کورس ہے عوام کے لیے اور خاص طور پہ خواص کے لیے کہ بھائی گورے انگریزوں نے ہمیں تشتری میں رکھ کے یہ ملک یوم آزادی منا رہے ہیں تو پہلا تحفہ جو اس سال ایم کیو ایم پاکستان نے آپ کو دیا وہ سارے بکھرے ہوئے لوگوں کو ایم کیو ایم پاکستان کے بینر تلے جمع ایک بلدیاتی ایوان لگائیں گے ہم ایوان کے باہر بلدیاتی ایوان لگائیں گے اور انشاءاللہ تعالی جو فیصلے ہم کریں گے وہ ایوان کو کرنے ہوں گے جو فیصلے ہم کریں گے وہ ایوان کو کرنے ہوں گے اور یہ تنبیہ کہ ہم اپنے تیور وقت آنے پر آزمائیں گے ہم اپنے تیور وقت آنے پر آزمائیں گے شہر تم خرید لو حکومت ہم چلائیں گے آخری بات نوجوانوں طالب علموں بیٹے اور بیٹیوں کو آگے اللہ پھر آخری لفظ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہمیں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا انشاءاللہ آئی ایم ایف ہمارے پاس آئے گا انشاءاللہ تعالی آخری بات اپنی تو پہچان یہی ہے اس پہچان سے پہلے بھی پاکستان کا شہری تھا پاکستان یوم آزادی زندہ باد فاروق ستار بھائی جو کہ اپنے مخصوص ابو لہجے میں اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے ابھی میں بلانے لگا ہوں اس شخصیت کو جنہیں یہاں موجود ہر شخص بخوبی جانتا ہے جو دنیا کے دوسرے بڑے شہر کے سبتے کامیاب میئر قرار پائے کہ شہر قائد کی نسبت سے جنہیں جانتے ہیں لوگ لبوں لہجے آنے چاہیے کراچی والوں
پاکستان بنانے والوں کا یہ شہر ہے پاکستان چلانے والوں کا یہ شہر ہے پاکستان چلانے والے شہر کے لوگوں کو جشن آزادی مبارک ہو پاکستان بنانے والے شہر کے لوگوں کو جشن آزادی مبارک ہو ذرا اپنے جھنڈوں کو اٹھا کر بتاؤ کہاں کہاں لوگ ہیں جھنڈوں کو اٹھا کر بتاؤ شاباش حد ندا دور تک دور تک آزادی مل گئی ہے 14 اگست کو آزادی مل گئی ہے لیکن تکمیل آزادی باقی ہے ہم نے ہمارے آبا و اجداد نے یہ ملک اس لیے 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ دے کر نہیں بنایا تھا کہ ہم صرف مسجدوں میں جانے پر آزاد ہو نماز اپنی مرضی سے پڑھیں روزے اپنی مرضی سے رکھیں حج اپنی مرضی سے جائیں نہیں یہ بر صغیر کا ہندو اور انگریز بھی ہمیں روزے رکھنے سے نہیں منع کر رہا تھا نماز پڑھنے سے نہیں منع کر رہا تھا حج پر جانے سے نہیں منع کر رہا تھا ہم نے یہ ملک ہمارے آبا و اجداد نے اس لیے حاصل کیا کہ ہماری عزت نفس محفوظ ہو ہمیں انصاف ملے ہمیں پینے کا صاف پانی ملے ہم پر کوئی کوتا سسٹم نہ ہو ہمیں تعلیم کے روزگار کے دروازے ہم پر بند نہ ہو لیکن افسوس 76 سال گزرنے کے بعد آزادی کی تکمیل نہیں ہوئی ہے اے کراچی کے لوگوں تمہارے آبا و اجداد نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے یہ آزادی حاصل کی تھی بولو تم آزادی کی تکمیل کے لیے تیار ہو تیار ہو آزادی کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے ابھی ہم یہاں سے گھر جائیں گے ابھی ہم یہاں سے گھر جائیں گے ہمارے گھروں پر پانی نہیں آ رہا ہوگا ابھی ہم یہاں سے گھر جائیں گے ہماری بجلی چلے جائے گی صبح سو کر اٹھیں گے گیس نہیں ہوگی ہمارے رستوں پہ کچرا جمع ہوگا دن میں لائٹ رات میں لائٹ نہیں صبح گیس نہیں اور جب اخبار میں سرکاری نوکریوں کا اشتہار آئے تو اس پر لکھا ہوا ہے کہ کراچی میں نوکری ہے بندہ کراچی میں بند کراچی کے بندے کو اگر نوکری چاہیے تو وہ سکھر جائے آئی بی اے کو ٹیسٹ دینے کے لیے سکھر سے ٹیسٹ پاس کرا کر آئے گا تو کراچی میں نوکری کرے گا ارے بھائی بر صغیر جب تک آزاد نہیں تھا تو یہ ہندو اور انگریز ہمارے ساتھ کیا کر رہے تھے یہ نہیں کر رہے تھے تو اور کیا کر رہے تھے تو آزادی مل گئی ہے تکمیل آزادی مل گئی ہے تکمیل آزادی باقی ہے یہ جاگیردار وڈیروں سرمایہ داروں کے پاس میرے آبا و اجداد کی تمہارے آبا و اجداد کی قربانیاں ان کی جھولی میں جا کر گر گئی ہے ہم اپنی نسلیں پیدا کر رہے ہیں ان کو ووٹ ڈالنے کے لیے وہ اپنی نسلوں کو پیدا کرتے ہیں سات نسلوں سے ووٹ لینے کے لیے آج اس جشن آزادی پر یہ وعدہ کرو اے کراچی والو دیکھو آخری امید کی کرن یہ کراچی رہ گیا ہے اسی کے آبا و اجداد نے پاکستان بنایا تھا اب ان جاگیردار وڈیروں سرمایہ داروں سے آزاد بھی یہ کراچی کرائے گا انشاءاللہ تعالی بولو تیار ہو کراچی کے لوگوں تیار ہو اب یہ جو آج تمہارے سامنے یہ رہنما بیٹھے ہیں یہ خالد مقبول صدیقی کنوینر بیٹھے ہیں یہ فاروق ستار بیٹھے ہیں اور تمام لیڈرشپ موجود ہیں یہ پارٹی اب صرف لیاقت آباد کی پارٹی نہیں ہے ڈسٹرکٹ سینٹرل کی پارٹی نہیں ہے اورنگی کارنگی کی پارٹی
آج کی اہم قیام سوراب گوڑ سے لے کر کماری تک کی پارٹی ہے آج کی اہم قیام گکر بارڈر سے لے کر اب ریور روڈ تک کی پارٹی ہے ایک ایک زبان بولنے والا جو اس شہر میں رہتا ہے ان الحمدللہ وہ اس جھنڈے کے نیچے آ گیا ہے انشاءاللہ تعالی حقیقی معنوں میں تکمیل آزادی انشاءاللہ تعالی کراچی سے کراچی سے کراچی کے لوگوں کے ذریعے انشاءاللہ تعالی ہمارے سے وجود میں آئے گی ہمارے آبا و اجداد نے پاکستان بنایا تھا ان پس پاکستان کو جاگیردار بڑے و سرمایہ دار اور ہمیں لوٹنے والوں سے آزاد ہم کروائیں گے کشکول لے کر بھیک مانگتے ہیں آئی ایم ایف کا فنڈ مل جائے جشن مناتے ہیں اس لیے پاکستان نہیں بنایا تھا اس لیے 20 لاکھ جانوں کی قربانی نہیں دی تھی اے کراچی کے لوگوں اور جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے اے پورے پاکستان کے مظلوموں اے پاکستان کے غریب مڈل کلاس نوجوانوں اے کراچی سے لے کر تمام پاکستان کے نوجوانوں کوئی سب کو آزما کر دیکھ لیا سب کو آزما کر دیکھ لیا یہ کراچی آخری دفعہ اللہ تعالیٰ نے اسی ایم کیم کے لوگوں کے ہاتھوں سے بنوایا تھا 15 سالوں سے پیپلز پارٹی کی حکمرانی ہے پینے کا پانی گھر میں آتا نہیں ہے سیوریج کا پانی گھر سے جاتا نہیں ہے 15 سال پہلے جو لائنوں میں پانی آتا تھا آج اس لائنوں پہ بھی ہائیڈرنٹ بنا کر ہمیں ہمارا پانی بیچتے ہیں ہزاروں ارب روپے کا پانی بیچتے ہیں کوئی سڑک موجود نہیں ہے کوئی تعلیمی درسگاہ نہیں ہے ایسا پاکستان اس پاکستان کے لیے ہمارے آبا و اجداد نے قربانی نہیں دی تھی ہم اس سے اچھا ڈیزرو کرتے ہیں اگر ہم غریب ملک ہوتے خدا کی قسم ہمیں افسوس نہیں ہوتا ہم صبر کر لیتے آج اس ملک کے خزانوں میں کتنے پیسے ہیں اس سے زیادہ پیسے ڈالر ہمارے حکمرانوں کے جیبوں میں ان کے فورن اکاؤنٹ میں ہیں ہمیں اس ظلم کے نظام کو ختم کرنا ہے تہس نہس کرنا ہے ہمارے آبا و اجداد کے کاندھوں پر پاکستان بنانے کی ذمہ داری تھی آج ہمارے کاندھوں پر تمہارے کاندھوں پر اس پاکستان کو بچانے کی ذمہ داری ہے ذمہ داری آ گئی ہے بولو تیار ہو تیار ہو پاکستان زندہ باد یہ تھے طیب نسبت اعتماد بھائی جو کہ اپنے مسیح سے بولے کے لیے موجود ہے بولی مارو کی گونج میں استقبال کرے تیس دوروں پر موجود ہے اور بائیس لاکھ بیس پر جو لوگ موجود ہے عوام کا چند غفیر آج آزادی کے اس دن کے موقع پر تین نعروں میں استقبال کرے ان شور کے ساتھ اس پر پورے لوگ ہمیں دشمنی آزادی کے نمبر پر آنے والی ہے اور وہ وقت آنے والا ہے جب ہم نے خون کی ایک لکیر کھینچی تھی اور یہ خون کی لکیر حق اور باطل کا فرق تھا یہ خون کی لکیر سچ اور جھوٹ کی تفریق تھی یہ ایک آزاد زندگی گزارنے کی تمنا جستجو تھی کہ میرے دوستوں میرے بھائیوں میری بہنوں میری ماں واجب الاحترام بزرگوں آزادی خدا کی خدا کا سب سے بڑا احسان اور زندگی کی سب سے بڑی شان ہے اپنی آزادی کی جستجو اور تمنا
اپنی آزادی کی جستجو اور تمنا جد و جہد اور جہاد اپنی آزادی کا حصول دوسروں کی آزادی کا احترام کائنات انسانیت کی سب سے بڑی خدمت اور کائنات کی سب سے بڑی عبادت ہے آپ سب کو آزادی مبارک ہو میرے دوستوں اور بھائیوں آزادی کی اس رات میں یہ شہر جاگ رہا ہے یہ شہر جاگتا ہے تو اس ملک کا نصیب جاگتا ہے یہ شہر چلتا ہے تو یہ ملک پلتا ہے اور یہ ہمارے اجداد کی قسم ہے یہ ہمارا عزم ہے کہ پاکستان بنایا تھا پاکستان بچائیں گے اور بزرگوں اور دوستوں ہم بڑے خوش نصیب تھے کہ ہمیں آزادی ملی بزرگوں اور دوستوں ماں بہنوں ہم بڑے بد نصیب ہیں کہ ہم نے اپنی آزادی کی قدر نہیں کی قدر کس چیز کی جاتی ہے جس کی قیمت ادا کی جائے قدر کس چیز کی جاتی ہے جس کے لیے قربانی دی جائے قربانی ہم نے دی تھی آزادی کے سمراٹ کسی اور کے ہتھے لگے تو آئیے آج کی رات یہ قسم یہ عزم کے ساتھ گزارے کہ اس ابھوری آزادی کو اس ادھوری آزادی کو تکمیل دیں گے یہ مستقل اور مکمل آزادی کی ذمہ داری آپ کی ہماری ہے اور دعا کریں خدا از عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو آئے دعا کرے کہ اس پرچم کی حرمت کے خاطر اس وطن کے خاطر اس کے نعرے کے خاطر اس متحدہ قومی موومنٹ نے جو قربانی دی ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی اور نہ دے سکا ہے نہ دے سکے گا انشاءاللہ تعالی 12 بجنے والے ہیں آپ کی نئی آزادی اور آزادی کی دشمنوں کا وقت ختم ہو رہا ہے آئیے اپنی آزادی کو سنبھالیے اپنے ہاتھ میں لیجئے یہ آزادی کا قافلہ ہے اور انشاءاللہ منزل پر جا کے دم لے گا آپ سب کو پاکستان کا 76واں یوم آزادی مبارک بہت شکریہ یہ تھے کنینیار متحدہ قومی موومنٹ پاکستان خالد مقبول صدیقی بھائی میں گزارش کروں گا خالد مقبول صدیقی بھائی سے مصطفیٰ کمال بھائی سے اور فاروق بھائی سے اور آپ تمام لوگوں سے کہ ہمارے ساتھ مل کر پاکستان کا پرچم فضا میں بلند کرتے ہوئے نہیں رکنا چاہیے